تو اللہ کریم کا یہ بہت بڑا احسان ہے کہ کسی کے قلب کو اس کی روح کو ذاکر کر دے. 10 کھرب سیل ہیں ایک بدن میں, سلطان الاذکار یا ساتواں لطیفہ نصیب ہو جائے تو 10 کھرب سیل ذاکر ہو جاتے ہیں. دل ایک بار دھڑکتا ہے تو اللہ کے نام کی آواز 10 کھرب بار آتی ہے. لیکن اس نعمت کو قائم رکھنا, عظمت الہی کا قائل رہنا پڑتا ہے. اپنی بڑائی نہ آنی چاہیے, جب اپنی بڑائی آ گئی تو یہ معاملہ بڑا نازک ہے, پھر اللہ کریم برداشت نہیں فرماتا. اللہ اکبر, لا الہ الا انت, تیری عظمت تیری عظمت, کوئی تیری عظمت میں جھانک بھی نہیں سکتا. لا الہ الا انت, کوئی لائق توقعات رکھنے کے عبادت کیا ہے؟ اس سے خیر کی توقع رکھنا, اس سے لینے کی امید رکھنا, اس کے انعامات کا متمنی رہنا, کوئی نہیں ہے سوائے تیرے. الا انت, انی میں, کنت من الذنب, میں تو ہمیشہ سے خطا کر, میں تو شروع سے غلطیاں کرتا آ رہا ہوں, تیری رحمت کا متمنی ہوں, تیری عطا کا امیدوار ہوں, تیری بخشش کا طلبگار ہوں. میری حیثیت خطا کار کی ہے, گناہگار کی ہے, مجرم کی ہے. تو بخشے تو تیری مہربانی, تو نہ بخشے تو میں تو بخشش کے لائق. یہ ہے سارا تصور.